السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لیٹسٹ کلیکشن۔ فرینڈز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کو شکے راج رکھے۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت ہی زیادہ خوبصورت، بہت ہی پیاری پیاری، امیزنگ، اسٹائلش، لیٹسٹ فراک دکھائے جا رہے ہیں، ڈیزائنر ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گی۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو، آج کے ڈیزائنز، آئیڈیاز پسند آئیں تو پلیز اپنے فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ بھی میرے چینل پر وزٹ کریں، امیزنگ امیزنگ ڈیزائنس لیں، آئیڈیاز لیں۔ سو فرینڈز، دیکھ سکتی ہیں پیاری پیاری ڈریسز کلیکشن آپ کو دکھائی جا رہی ہیں، ڈیزائنر ڈریسز دکھائی جا رہی ہیں۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گی۔ سو فرینڈز، جو لوگ میرے چینل پر نیو ہیں اور ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز وہ بھی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں، تاکہ میری نیو اینڈ لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن، آئیڈیا سب سے پہلے آپ کو مل سکے، آپ نیو ڈیزائنس لے سکیں، نیو آئیڈیاز لے سکیں۔ سو فرینڈز، دیکھ سکتی ہیں کتنی امیزنگ لیٹسٹ ڈیزائنر آپ کو فراکس دکھائے جا رہی ہیں، فیشن ڈیزائنر ڈریسز دکھائی جا رہی ہیں۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئیں گی۔ فرینڈز، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور بتائیں کہ آپ کو کس طرح کے ڈریسز آئیڈیاز پسند ہیں، ڈریسز ڈیزائنس پسند ہیں، تاکہ نیکسٹ ٹائم آپ کی پسند کے مطابق امیزنگ امیزنگ اعلیٰ سے اعلیٰ ڈیزائنس لے کر آئیں، آئیڈیاز لے کر آئیں، جو کہ ہمارے ویورز کو بھی پسند آئیں، ان کی پسند کے مطابق ہوں۔ سو فرینڈز، آپ اس طرح کی ڈریسز کو آفس وغیرہ کیری کر کے جا سکتی ہیں، بزنس اسٹورس پر اگر آپ جا رہی ہیں، بزنس میٹنگ میں جا رہی ہیں، تو آپ اس طرح کی ڈریسز کیری کر کے جا سکتی ہیں، کیونکہ بہت ہی امیزنگ لیٹسٹ فیشن ڈریسز کلیکشن آپ کو دکھائی جا رہی ہے، اب آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گی۔ سو فرینڈز، آپ اس طرح کے ڈریسز کو آن لائن پرچیز کر سکتے ہیں، مارکیٹ سے پرچیز کر سکتے ہیں، اس طرح بھی آپ ایزی فیل کریں، کمفرٹیبل فیل کریں۔ بہت ہی امیزنگ، بہت ہی پیارے پیارے گارجیس ڈریسز کلیکشن آپ کو دکھائی جا رہی ہے، آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گی۔ سو فرینڈز، اپنا آپ نیچے آنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں، آنے والی ویڈیوز میں نئے نئے ڈیزائنس کے ساتھ، نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ سی یو سون، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔